ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے ہاں ویسے تو آسان ہی میں سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں مگر پھر بھی اور خیال رکھوں گا انشاءاللہ. فاتحہ کے تعلق سے سوالات کافی سمت سے ہیں کہ نیاز کا دینے کا طریقہ کیا ہے, اس کا صحیح طریقہ بتا دیجئے, اور خواتین کو لے کر بھی کچھ سوال ہیں کہ کیا عورت نیاز دے سکتی ہے یا نہیں دے سکتی, اس کا طریقہ کیا ہے. اور کچھ مخصوص نیازوں کے بارے میں پوچھا گیا ہے کہ فلاں بزرگ کی نیاز کس طرح کرتے ہیں, اور ان کی پردہ ڈھک کر کرتے ہیں, اور ان کی نیاز کس طرح کرتے ہیں. اس میں کچھ عجیب عجیب نام بھی ہیں, 10 بیویوں کی کہانی سے الگ بھی کچھ اور نام ہیں کہ ان کی نیاز کے کیا طریقہ کار ہیں. تو سب سے پہلے یہ سمجھ لیجئے کہ نیاز اصل میں کیا ہے, کہ ہمارے ذریعے کیا گیا ایصال ثواب ہے. یعنی ہر وہ نیک کام کے جو مسلمان کرتا ہے, اپنے اس نیک کام کو کسی دوسرے مسلمان کو ٹرانسفر کر دینا, دعا کرنا کہ اللہ تعالیٰ اس نیک عمل کو ہمارے جو بھی نیک عمل ہو, چاہے وہ پڑھنے سے تعلق رکھتا ہو یا رقم سے تعلق رکھتا ہو, فلاں شخص یا فلاں بزرگ کو پہنچائے, اس کو نیاز کہتے ہیں. اور یہ ہے سبھی مطلب مکتہ فکر کے اندر جتنے بھی ہیں سبھی اس کے اندر رائج ہے. طریقہ کار الگ ہے, انداز الگ ہے, تو بعض لوگوں کو اس میں چبھ سی جاتی ہے بات. کام کرنا یہ ہوتا ہے کہ ہمیں کچھ نیک عمل کسی کے نام کا کرنا ہے, بس یہ ایصال ثواب ہے, یعنی اس کو ثواب اس کا پہنچے. یہ اب بعض لوگوں کو کیا ہوتا ہے کہ پیٹ میں درد ہو جاتا ہے اس چیز کو لے کر کہ وہی کام وہ ان کے بڑے بھی کرتے آئے ہیں اور وہ بھی کر رہے ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ اگر کوئی شخص مسجد میں پیٹی رکھوا دیتا ہے, کوئی ایسا شخص کہ جو بد عقیدہ ہے جس کا سنیت سے تعلق نہیں ہے, مثلاً 24 نمبر ہے کوئی شخص, اور وہ مسجد میں پیٹی رکھوا دے گا, جی میری والدہ کا انتقال ہو گیا, یہ مدرسے میں میں نے پیٹی رکھوا دی ان کے نام کی تاکہ ان کو ثواب ملے, یہی تو نیاز ہے. اور یہی اگر سنی مسلمان کرنے بیٹھ جائیں تو اس کے اوپر جو ہے نا شرک اور کفر کے فتوی, یعنی سمجھ میں ان کو خود عقل سے بات نہیں آتی. کسی نے صحیح کہا ہے کہ وہاں بھی بولتا ہے مگر سمجھتا نہیں ہے. تو یہی سب ایصال ثواب ہوتے ہیں کہ آپ اپنا نیک کسی کے بدلے میں رقم دے دیتے ہیں مسجد میں, کہ میرے والد کی طرف سے 100 روپے یا فلاں مرحوم کی طرف سے یہ 50 روپے, یا میں اپنے کسی بزرگ کی طرف سے یہ مسجد بنوا رہا ہوں. یہ سب نیاز ہی کی شکلیں ہیں, اسی کو ایصال ثواب کہتے ہیں. اب چاہے آپ کھانا رکھ کے کریں یا وہ, اب کام ایک ہی ہے, مگر کچھ لوگ اس کو تو جائز سمجھ رہے ہوتے ہیں. جو مسجد میں رقم دی ہے وہ بھی نیاز ہے, کھانا رکھ کے آگے کرتے ہیں تو اس کو حرام سمجھ رہے ہوتے ہیں. مطلب ایک ہی بات کو الگ الگ مختلف ان کے بیانات ہوتے ہیں. تو اصل میں کیا ہے کہ ایصال ثواب ہے, پہلے بھی میں اس کی تفسیر کئی مرتبہ بتا چکا ہوں, مگر یہ کہ ویڈیو کے اوپر آپ لوگ چینل کے اوپر دیکھیں گے تو پلے لسٹ میں کہیں نہ کہیں آپ کو متفرقہ مسائل کے اندر اس میں معاملات جو ہے اور مل جائیں گے, زیادہ اگر جانکاری چاہیے تو. تو اس کے اندر طریقہ کار یہ ہوتا ہے کہ اب یہ معلوم چل گیا کہ کوئی بھی ہم نیک عمل کریں گے اس کا ایصال ثواب ہم کسی کو بھی کر دیں گے, اس کو نیاز کہتے ہیں. اب نیک عمل آپ کو کیا آتا ہے وہ آپ اپنے خود غور کر لیجیے, جس کو جو نیک عمل آتا ہے وہ وہی کر کے اور ایصال ثواب کر دے. اس میں بہت سے لوگوں میں شبہ ہوتا ہے کہ دعا کا طریقہ کیا ہوتا ہے, تو اس کے لیے دیکھیں جنرل اور کامن سی بات میں بتاتا ہوں کہ جس شخص کو کیا آپ کو نیاز کرنی ہے, مثلا خواجہ غریب نواز کے نام کی نیاز کرنی ہے, تو آپ کیا کریں کہ کچھ بھی قرآن پاک سے پڑھیں. جن لوگوں کو نیاز دینا نہیں آتی ہے ان کو میں بتا رہا ہوں, قرآن پاک سے کچھ بھی پڑھیں. کچھ بھی سے مراد یہ کہ اگر آپ کو قرآن میں کچھ بھی نہیں آتا, یعنی سورہ بقرہ کی اول آخر آیتیں نہیں آتی یا دوسری کوئی آیتیں نہیں آتی, تو آپ کو 30ویں پارے کی آیتیں تو ضرور آتی ہوں گی. جیسے سورہ اخلاص کو لے لیں آپ, 12 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ لیں, ٹھیک ہے, 12 کی توفیق نہیں ہے تو 3 مرتبہ پڑھ لیں, 1 مرتبہ پڑھ لیں. تو آپ کھانے کو آگے رکھ کے جو بھی قرآن جہاں سے بھی جتنی صورتیں آپ کو جیسی بھی یاد ہوں ترتیب سے پڑھ لیں. اگر نہیں یاد ہے ایک ہی صورت یاد ہے تو کافی وہ بھی ہے, وہ بھی پڑھ لیں. اب کسی نے مان لیجئے 12 مرتبہ سورہ اخلاص کی تلاوت کر لی, قل ہو اللہ احد پڑھ لیا, اب یہ چاہتا ہے کہ میں غریب نماز کی نیاز کروں, تو اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ اس طرح دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے قرآن پاک سے پڑھا اس میں جو قصدن سہفن غلطی ہو تو اس کو معاف کر کے مجھے آئندہ ہدایت کی توفیق دے, اور جو کچھ میں نے پڑھا اس سے تیری رحمت سے ملنے والا ثواب میں سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں, قبول فرما, اور ان کے وسیلے تمام مسلمانوں کو درجہ بدرجہ پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں, قبول فرما. یہ سب سے آسان ہے کہ نہ کسی کو کسی کے نام یاد کرنے کی ضرورت. حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں پیش کریں, ان کے وسیلے سے تمام ولیوں نبیوں کو شہیدوں کو اماموں کو پیروں کو سب کو پیش کریں, تمام مسلمانوں کو پیش کریں, قبول فرما. اور خصوصاً خواجہ غریب نماز کی بارگاہ میں پیش کرتی ہوں, قبول فرما, یا پیش کرتا ہوں, قبول فرما. تو یہ جس کا نام آپ خصوصاً میں لے لیں گے نا کہ یہ ایصال ثواب سب کو اور خاص
خاص طور سے ان کو، تو یہ ان کے نام کی نیاز ہو جائے گی، اور سب کا طریقہ کار بس یہی رہتا ہے۔ اب چاہیں اس میں آپ کے گھر کے مرحوم ہو یا کوئی اولیاء اللہ ہو یا کوئی دوسری چیز ہو، اس کو اس علیہ ثواب کرنا ہو، تو بس آپ ان کا خصوصاً میں نام لے لیں گے، ٹھیک ہے۔ اب جیسے مثال اور ایک سمجھ لیجئے کہ اسی کو اعلیٰ حضرت کے نام کی فاتحہ دینی ہے اور اس کو طریقہ نہیں آتا کہ فاتحہ دینی کس طرح دینی ہے، کوئی بھی مٹھائی کا انتظام کرے، کیونکہ بزرگوں کو میٹھا پسند ہوتا ہے اور میٹھا حضور علیہ السلام کو بھی پسند ہے، مسلمان میٹھا اور میٹھے کو پسند بھی رکھتا ہے، تو اس لیے وہ میٹھے کا انتظام کرے، جان نماز بچھائے، وضو وغیرہ کرے، اور اگر وضو نہیں ہے تو بنا وضو بھی کوئی اس میں اتنا سخت مسئلہ نہیں ہے، آپ قرآن پاک کی تلاوت کریں، کھانے کو آگے رکھیں، اگربتی جلا لیں، یہ سب چیزیں بہت اچھی ہیں کہ خوشبو اگربتی کی سونگھنا یہ بھی سنت ہے اور خوشبو اچھی بھی چیز ہے، تو وہ جلا لیں۔ پھر آپ سورہ اخلاص پڑھیں، تین بار پڑھ لیں، بار بار آپ کا دل کر رہا ہے 50 بار پڑھنے کا 50 بار پڑھ لیں، جتنی آپ کو توفیق ہے، آپ کو دل اور اندر سے چاہ رہا ہے کہ مجھے نیاز دینا آ گئی، اتنا آسان ہے تو میں زیادہ سے زیادہ ان توحقی بزرگان دین بھی خوش ہوں، اللہ تعالیٰ کا قرآن پڑھوں تو مجھے بھی دل کو سکون ملے، آپ سورہ اخلاص پڑھ لیں۔ اب اعلیٰ حضرت کی نیاز دینی ہے، آپ نے سورہ اخلاص شروع کر دی، قل اللہ وحد، اب پڑھے جا رہے ہیں، جب تک آپ کا دل پڑھے جا رہے ہیں، بس آپ پڑھ چکے ہیں، اس کے بعد دعا کرنا ہے، اللہ تعالیٰ جو ابھی میں نے بتایا کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا اس میں غلطی ہو تو تم مجھے ہدایت دے کہ میں اسے درست کروں، اپنے کرم سے اس کو درست کروا، اور جو کچھ میں نے پڑھا اس پہ جو تیری رحمت سے ثواب ہے وہ میں حضور علیہ السلام کو پیش کرتا ہوں یا پیش کرتی ہوں، سارے بزرگوں کو، نبیوں کو، ولیوں کو پیش کرتی ہوں، اور خاص کر اس فاتحہ خانی کا جو انتظام ہے اس کا ثواب اعلیٰ حضرت کو خصوصاً پیش کرتی ہوں یا پیش کرتا ہوں، تو یہ اعلیٰ حضرت کی، تو جس کا آپ نام لیں گے نا خصوصاً اس کو، تو وہ اس کی طرف منسوب ہو جائے گی، تو یہ نیاز اس کے نام کی ہو جائے گی، باقی اس علیہ ثواب تو عموماً مسلمان سب ہی کو کرتے ہیں، تو یہ طریقہ کار ہوتا ہے، اس میں مرد بھی کر سکتے ہیں، عورت بھی، اتنا آسان ہے، کوئی اتنا ہوا نہیں ہے کہ لوگوں نے پتہ نہیں کیا سمجھ رکھا ہے کہ وہ نیاز ہوگی تو پتہ نہیں اس میں الگ سے کوئی NCERT کی کتابوں کا کورس پڑھنا پڑے گا یا ادھر کوئی CBSE کا کوئی کتابوں کا کورس پڑھنا پڑے گا، ایسا کچھ بھی نہیں ہے، قرآن پاک پڑھنا ہے۔ اب اگر مان لیجئے کہ کوئی ایسا خوش نصیب ہے کہ بھائی اس کو قرآن مقدس کی سورہ اخلاص بھی نہیں آتی، مان لیجئے، تو میں سمجھتا ہوں کم از کم اس کو بسم اللہ شریف آتی ہوگی، بسم اللہ نہیں آتی تو سبحان اللہ تو شاید سبھی کو کہنا آتی ہوگی نا، تو تسبیح لے کے بیٹھ جائیں مصلے پہ، کچھ کھانا لے کے بیٹھیں اور سبحان اللہ کی تسبیح پڑھ لیں، ایک بار، دو بار، تین بار، چار بار، پانچ بار، 500 تسبیح پڑھ لیں گے سبحان اللہ، تو یہ بھی ذکر ہے سبحان اللہ، اسی کو اسالے ثواب کر دیں، اللہ تعالیٰ جو کچھ میں نے پڑھا ہے سبحان اللہ کی تسبیح، تیرا جو میں نے نام لیا اس پہ جو تیری رحمت سے ثواب ہے وہ میں سب کو پہنچاتا ہوں، حضور علیہ السلام کو اور تمام انبیاؤں کو، نبیوں کو، سب کو، سارے مسلمانوں کو، اور خاص کر میری والدہ جو انتقال کر گئی ان کو پہنچاتا ہوں، تو یہ آپ کی والدہ کی فاتحہ ہو گئی۔ تو بہتر یہی ہے کہ آپ خود گھر میں فاتحہ دینا سیکھیں، کوئی اتنا سخت نہیں ہے کہ آپ جی ذرا سے کام کے لیے چل دیتے مسجد کی طرف، امام صاحب اب خالی نہیں ہوتے یا ہوتے نہیں ہیں تو پھر وہ گمانی امام صاحب آنے کو منع کر دیں گے، جی ابھی نہیں آ رہے تو یہ دیکھو نیاز میں نہیں آتے، ایسا نہیں ہوتا، ویسا نہیں ہوتا، کوئی اتنی دین کو سخت آپ لوگوں نے بنا لیا ہے خود اپنی نفسوں کی وجہ سے، اور کچھ آئمہ ایسے ہیں کہ جو امام حضرات ایسے ہیں کہ جو ایکسپلین نہیں کرتے عوام کو کہ یہ چیز کیا ہے، اس کا درجہ کیا ہے، اگر عوام کو صحیح طریقے سے طریقہ کار بتا دیا جائے کہ بھائی اس طرح کر لو یہ بھی نیاز ہو جائے گی، تو لوگوں کے لیے آسانیاں بھی ہو جائیں گی اور لوگ خود اس بات پر عمل کرنا سیکھیں گے، اور کم سے کم بد عقیدوں کو کہنے کا موقع بھی نہیں ملے گا کہ آپ لوگوں نے اس کو فرض واجب کر دیا کہ لوگ اس کے بغیر سمجھتے ہیں کہ ہمارا کام نہیں ہوتا۔ اب ایسے بھی کیس دیکھنے کے لیے ملے کہ کوئی نیاز کا کھانا رکھ کے تیار ہے، اب وہ جب تک کوئی نیاز دینے آئے گا نہیں تو اس کھانے میں سے اس کو نکالیں گے نہیں، یعنی یہ کہ اس میں ہنڈیا میں چمچ نہیں ڈالیں گے کہ اس کھانے کو کوئی کھائے گا نہیں جب تک نیاز کسی بزرگ کی نہیں دلی گئی، ابھی امام صاحب کو آنے میں لگ رہی ہے دیر، گھر میں سب موجود ہیں لیکن وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں نیاز دینا نہیں آتی، حالانکہ یہ کام مسلمان کے بچے کو آتا ہے اگر بتا دیا جائے کہ بھائی جو قرآن یاد ہے اس کو پڑھ لو، نہیں آتا تو سبحان اللہ کی تسبیح پڑھ لو، بسم اللہ کی تسبیح پڑھ لو، اسی کو اسالے ثواب کر دو، بھائی اپنی والدہ کو میں یہ پڑھنے کے اسالے ثواب کرتا ہوں یا کرتی ہوں، اللہ تعالیٰ قبول فرما، ہو گئی جی ان کی نیاز، کھانے کو کھاؤ پیو، اور ہنڈیا میں سے کھانے سے پہلے بھی نکال سکتے ہیں، تو یہ طریقہ کار اسلامی بہنیں بھی کر سکتی ہیں، اور ناپاکی کی حالت میں یہ نہیں ہوگی، میں پہلے ہی بتا دوں، یعنی قرآن مقدس والی نہیں ہوگی، سبحان اللہ اور بسم اللہ کی تسبیح والی ہو جائے گی، ناپاکی میں بھی سالے ثواب، تو اس کو تو آپ گھر میں بڑی آسانی سے کر سکتے ہیں ہر جمعرات کو، کھانا بھی آگے رکھنا کوئی ضروری نہیں مگر رکھنا چاہیے، اور گھر میں پکا ہو، باہر سے منگایا ہو، آپ اس طریقے سے نیاز کریں، ایک دو دفعہ کریں، ان شاء اللہ تعالیٰ ہمت کھل جائے گی، جتنا بھی آپ کو قرآن آتا ہو وہ پڑھ لیں، اچھا کسی کو اگر آخر کی 10 صورتیں یاد ہوں تو وہ 10 ہی صورتوں کو دہرا لیں، بار بار اس کو پڑھے، ایک دفعہ پڑھ لے 10 صورتیں دوبارہ پڑھ لے دل چاہے تو، پھر اس کا اصالہ ثواب کر دے، اللہ تعالیٰ جو میں نے پڑھا اس کا ثواب حضور علیہ السلام کی بارگاہ میں میں پیش کرتا ہوں، قبول کر، ان کے صدقے میں سارے نبیوں کو، سارے ولیوں کو، اور سارے اماموں کو، تمام مسلمانوں کو، اور خاص کر میرے والد کو، یا خاص کر میرے پیر صاحب کو، یا خاص کر فلاں شخص کو پیش کرتا ہوں، پیش کرتی ہوں، وہ ہو گئی ان کی نیاز، جس کا نام خاص میں لے لیں گے اس کے نام کی وہ نیاز ہو جائے گی۔
अब ये कि 11वीं शरीफ की भी यही तरीक़ेकार है, 12वीं का भी यही तरीक़ेकार है, कुंडों का भी यही है। अभी तो महीना कुंडों का चल रहा है, इसलिए मैं सोच रहा हूँ कि शायद आप लोगों तक ये बात कुंडों ही के महीने में पहुँच जाए, ज़्यादा बेहतर है कि कुंडों की न्याज भी आप खुद दें। अब इसमें इमाम जाफर सादिक की न्याज होती है, तो लोगों में बदगुमानी रहती है कि शायद इसमें कुछ अजीब ही न्याज होती होगी या कुछ अलग पड़ा जाता, कोई अलग बिल्कुल कुछ नहीं है किसी न्याज का, कोई तरीक़ेकार फिक्स नहीं है शरीयत में कि वही पढ़ा जाएगा तो न्याज होगी, उसके खिलाफ न्याज नहीं हो सकती। जो मैंने बताया बिल्कुल इसी को कर लें आप, मसल्ले पे बैठे जो आता है कुंडों की न्याज पे, ये कुंडों का भी मैं तरीक़ेकार बताता हूँ। कुंडों को आगे रखें और जानमाज बिछाएं, अगरबत्ती वगैरह सब बैठें, दुआ करें और उसके बाद इसाले सवाब करें, उसके बाद दुआ करें। इसाले सवाब वही है जितनी देर आप पढ़ें, आपको शौक़ आता है कि आधे घंटे में कुरान पढ़ सकता हूँ, सूरह इखलास पढ़ सकता हूँ, सूरह फलक पढ़ सकता हूँ, आधे घंटे तक पढ़ते रहें एक ही सूरत, उसमें क्या है सवाब, तो उसमें भी मिलना है। बिस्मिल्लाह पढ़ लें, सुभान अल्लाह पढ़ लें, कोई भी जिक्र कर लें, जो आप तस्बीह लेके करना चाहें वो सब जिक्र करें और वहाँ पर ये दुआ करें, अल्लाह ताला जो कुछ मैंने पढ़ा इस दिन के सदके वसीले से जो तूने तौफीक बख्शी, और घर में बच्चों को भी लेकर बैठें और दूसरों को भी लेकर बैठें जो घर के अफराद हैं, कि उनको तरीक़ेकार आ जाए कि हमारे बाप दादा घर में किस तरीके से इसाले सवाब क्या करते थे, फातिहा का तरीक़ेकार क्या है, ये चीज़ आ जाए, उनको भी साथ लेके बैठे, उनके सामने थोड़ी बुलंद आवाज़ से पढ़ें, उनको इसाले सवाब करना बताएं कि जो कुछ हमने पढ़ा है ये इसका सवाब हुजूर अलैहिस्सलाम को हम पेश करते हैं, कबूल फरमा अल्लाह ताला और तमाम नबियों को, वलियों को और ख़ासकर इमाम जाफ़र सादिक रदिल्लाहु ताला अन्हु को पेश करते हैं, कबूल फरमा जी। इमाम जाफ़र की हो गई नियाज। अब ये कि अभी 15 तारीख में शायद टाइम है तो कुंडों की नियाज मुमकिन हो 15 को करें, जहाँ मारूफ हो कि 20 तारीख में तो उसके अंदर 20 तारीख में करें, जैसा तरीक़ेकार हो करें। तो मैंने उसको बिल्कुल आसान समझा दिया कि इसमें कोई ऐसा मसला नहीं है कि आप नहीं कर सकते, इस्लामी बहनें भी कर सकती हैं। बाहर से किसी गैर मर्द को इमाम को घर में बुला कर इसाले सवाब करना, और जहाँ इस्लामी बहनें तनहा हो, पर्दे की शराइत ना पाए जाते, वहाँ मुनासिब ये है कि आप उनको बिल्कुल ना बुलाएं। अगर ऐसा मामला रहता है कि घर में आपके कोई न्याज देने वाला ही नहीं है, तो ये जो मैंने बताया ये उसी के लिए जिसके वहाँ न्याज देने वाला ना हो, खुसूसन इस्लामी बहनें, कि वो बाहर से या मदरसे से तालिब इल्म को, और उनकी उम्र भी बड़ी होती है, यानी 15-20 साल से उम्र होते हैं, इस्लामी बहनें भी अकेली होती हैं, पर्दे का माहौल नहीं हो पाता, ऐसे में न्याज देने के लिए बुलाना और फिर बदनिगाही के गुनाह के अंदर मुबतला होना, या इसका पूरा यकीन रहना कि गुनाह ज़रूर कहीं ना कहीं इम्कान रहता है, तो इस खुराफात से बचने के लिए आपको चाहिए कि खुद न्याज देना सीखें, घर के अंदर न्याज करें, बाहर से किसी गैर को बुलाने की बिल्कुल भी इजाज़त नहीं और बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं। अगर पर्दे की शराइत हैं, आदमी बुला के लाता, अलग कमरा है, अलग इमाम साहब को लाते हैं, बुलाते हैं, बैठते हैं, वो दूसरी बातें हैं, उनकी तरफ मैं नहीं जा रहा, मगर ये कि जो मैं बात समझाना चाह रहा हूँ सबके समझ में आ रही होगी कि बाहर से इस तरह ना बुलाएं, मर्द हज़रात भी सख्ती करें कि भाई खुद औरतों से कहें कि वो नियाज करना चाहें तो करें, दूसरे को बाहर से किसी को बुलाने की ज़रूरत नहीं है, कोई ऐसा काम नहीं जो मुसलमान को नहीं आता, यानी जिक्र इलाही भी अगर मुसलमान को नहीं आता तो फिर पुरानी बात।